ایسا عمل بتائیں جو مرنے کے بعد قبر کے عذاب سے محفوظ رکھے. بالکل بتاتا ہوں اور قسم بھی کھانے کو تیار ہوں تمہیں قبر کا عذاب نہیں ہوگا, کیونکہ یہ بات میرے آپ کے حبیب, میرے آپ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے. جو رات کو سونے سے پہلے ایک مرتبہ سورہ ملک پڑھ لے گا قبر کے عذاب سے محفوظ رہے گا.